भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। भारत की खबरसां एजेंसियों PTI, ANI और नई दिल्ली के मुताद्दिद अखबारों ने दावा किया है कि भारतीय फौज ने कंट्रोल लाइन के पार पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में पाक फौज के इंतज़ामी हेडक्वार्टर्स को हदफ बनाया है, जिसमें कई फौजी ठिकाने तबाह हो गए हैं। और उधर मुजफ्फराबाद से वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू सर्विस के नामा निगार ने बताया है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर अतराफ से फायरिंग का तबादला जारी है और सुबह के औकात में पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की तरफ एक शहरी फायरिंग से जख्मी हो गया है। भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में इन इत्तलात के बाद के इलाके में एक अस्करी तंजीम से ताल्लुक़ रखने वाले स्नाइपर्स का एक गिरोह सरगर्म हो गया है, जिसके बाद हिफाजती इंतजामात मज़ीद सख्त कर दिए गए हैं। गुज़श्ता हफ्ते इस तरह के हमलों में 3 सिक्योरिटी एहलकारों को हलाक कर दिया गया था। अफगान तालिबान के वो 5 अरकान जिन्हें अमरीकी फ़ौजी सार्जेंट बरगदाल के बदले में ग्वांटानामो बे के अमरीकी फ़ौजी कैद खाने से रिहा किया गया था, कतर में बागियों के सियासी ग्रुप में शामिल हो गए हैं। और पाकिस्तान में एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पुलिस पर बराह रास्त दबाव डालने का वाक़या सामने आया है, जिसमें वफाकी वज़ीर का फ़ोन न सुनने पर IG इस्लामाबाद को हटाए जाने का हुक्मनामा मुअत्तल कर दिया गया था। पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना असद उमर ने पाकिस्तान को दरपेश माशी बहरान से निमटने के लिए हिज़्ब मुखालिफ की जमातों से तजावीज़ तलब की हैं और अमरीकी हुकूमत ने ऐलान किया है कि वो गैर कानूनी तारिकीन वतन की अमरीका आमद को रोकने के लिए मेक्सिको की सरहद के साथ 5200 फौजी एहलकार तैनात कर रही है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि गैर अमरीकी बाशिंदों और गैर कानूनी तारिकीन वतन के यहाँ अमरीका में होने वाले बच्चों को शहरियत देने का मामला बंद होना चाहिए। और इंडोनेशिया में तलाश और इमदाद की टीमें मंगल के रोज़ उन 189 मुसाफिरों और अमले की तलाश का सोगवार काम अंजाम दे रही हैं जो उस वक्त ग़रक़ाब हो गए जब उनका लाइन एयर जेट लाइनर पीर की सुबह जकार्ता से उड़ान भरने के चंद मिनट बाद ही समंदर में तबाह हो गया है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मंगल के रोज़ सऊदी अरब पर जोर दिया है कि वो इस बात का इंकशाफ करे कि सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी को इस्तांबुल के सऊदी कौंसलेट में कत्ल करने का हुक्म किसने दिया है। ये 3 शय सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। भारत की खबरसां एजेंसियों PTI, ANI और नई दिल्ली के मुताद्दिद अखबारों ने दावा किया है कि भारतीय फौज ने कंट्रोल लाइन के पार पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में पाक फौज के इंतज़ामी हेडक्वार्टर्स को हदफ बनाया है, जिसमें कई फौजी ठिकाने तबाह हो गए हैं। इन रिपोर्टों में सिक्योरिटी ज़राए के हवाले से कहा गया है कि 23 अक्टूबर को पुंछ और झल्लास में पाकिस्तानी फौज के मार्टर हमलों के जवाब में ये कार्रवाई की गई है। फौज ने दहशतगर्दों के लॉन्चिंग पैड को भी निशाना बनाया है और उनके कई ठिकाने तबाह कर दिए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के हवाले से भी कहा गया है कि पाकिस्तानी फौज की बिला इश्तियाल फायरिंग के बावजूद भारतीय अफवाज ने ज़्यादा से ज़्यादा तहम्मुल से काम लिया है। पाकिस्तान बिला इश्तियाल फायरिंग के भारत के इल्ज़ाम की तरदीद करता है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट भी है जो कुछ देर में हम आपके लिए पेश करेंगे। और भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में इन इत्तलात के बाद के इलाके में एक अस्करी तंजीम से ताल्लुक़ रखने वाले स्नाइपर्स या ताक कर निशाना लगाने वालों का एक गिरोह सरगर्म हो गया है, जिसके बाद हिफाजती इंतजामात मज़ीद सख्त कर दिए गए हैं। गुज़श्ता हफ्ते इसी तरह के हमलों में 3 सिक्योरिटी एहलकारों को हलाक किया गया था। सिक्योरिटी एजेंसियों ने ऐसे मज़ीद हमलों की पेशबंदी के लिए कई तरह के इक़दामात उठाए हैं, जिनमें बाज़ मुंतखब मकामात और मोर्चों के अंदर तीर बहादफ निशानेबाजों की तैनाती भी शामिल है। इस बारे में भी एक रिपोर्ट है, कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। अफगान तालिबान के वो 5 अरकान जिन्हें अमरीकी फ़ौजी सार्जेंट बरगदाल के बदले में ग्वांटानामो बे के अमरीकी फ़ौजी कैद खाने से रिहा किया गया था, कतर में बागियों के सियासी ग्रुप में शामिल हो गए हैं।
طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے منگل کے روز یہ بات بتائی ہے۔ وہ افغانستان کے امن مذاکرات میں طالبان کے نمائندوں میں شامل ہوں گے۔ کابل میں کچھ مذاکرات کاروں کا کہنا ہے کہ یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ طالبان امن معاہدے کی خواہش رکھتے ہیں، جبکہ دوسروں کو خطرہ ہے کہ یہ تمام 5 ارکان جو باغیوں کے گروپ کے بانی اور سختگی لیڈر ملا عمر کے قریب تھے، وہ اسلام کے اسی قدامت پسند موقف کی ترجمانی کریں گے جس کے تحت طالبان نے 5 سال تک افغانستان کی حکمرانی کی اور جو سن 2001 میں امریکی فوج کشی کے بعد ختم ہوئی۔ واشنگٹن کی طرف سے افغان امریکی خصوصی نمائندے زالم خلیل زاد کی تعیناتی کے بعد سے افغانستان کی جنگ کے پرامن خاتمے کے لیے کوششوں میں تیزی آئی ہے، جس پر امریکہ پہلے ہی $900 بلین خرچ کر چکا ہے۔ طالبان عہدیداروں نے اس مہینے کے شروع میں خلیل زاد سے قطر میں ملاقات کی خبر دی تھی اور اسے ابتدائی لیکن اہم قرار دیا تھا۔ واشنگٹن نے ملاقات کی تردید یا تصدیق نہیں کی تھی، لیکن خلیل زاد اس وقت قطر میں تھے۔ اور پاکستان سے خبر یہ ہے کہ پاکستان میں ایک بار پھر تحریک انصاف کی حکومت کی طرف سے پولیس پر براہ راست دباؤ ڈالنے کا واقعہ سامنے آیا ہے، جس میں وفاقی وزیر کا فون نہ سننے پر IG اسلام آباد کو ہٹائے جانے کا حکم نامہ معطل کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے قرار دیا ہے کہ تبادلے کا حکم قانون کے مطابق نہیں ہے، جبکہ جائزہ لیا جائے گا کہ تبادلہ بدنیتی پر مبنی تو نہیں ہے۔ اور پاکستان کے وزیر خزانہ اسد عمر نے پاکستان کو درپیش معاشی بحران سے نمٹنے کے لیے حزب مخالف کی جماعتوں سے تجاویز طلب کی ہیں۔ اسد عمر نے یہ بات منگل کو پارلیمان کے ایوان زیریں یعنی قومی اسمبلی میں پاکستان کی طرف سے IMF سے رجوع کرنے کے معاملے کی وضاحت کرتے ہوئے کہی ہے۔ امریکی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ غیر قانونی تارکین وطن کی امریکہ آمد کو روکنے کے لیے میکسیکو کے ساتھ اپنی سرحد پر 5200 فوجی اہلکار تعینات کر رہی ہے۔ مزید فوجی اہلکاروں کی تعیناتی کا اعلان ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب لاطینی امریکی ممالک کے تارکین وطن پر مشتمل ایک بڑا قافلہ میکسیکو سے امریکہ کی سرحد کی طرف بڑھ رہا ہے۔ صدر ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ وہ کسی بھی صورت میں ان غیر قانونی تارکین وطن کو امریکہ میں داخلے کی اجازت نہیں دیں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ غیر امریکی باشندوں اور غیر قانونی تارکین وطن کے ہاں امریکہ میں جنم لینے والے بچوں کو شہریت دینے کا معاملہ بند ہونا چاہیے۔ HBO پر ایکسیوس کو دیے گئے انٹرویو میں ٹرمپ نے کہا کہ وہ اس بات کے خواہاں ہیں کہ ایک انتظامی حکم نامے کے ذریعے بچے کی پیدائش پر امریکی شہریت دینے کی موجودہ امریکی پالیسی کو ختم کر دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ اس پر سنجیدگی سے کام ہو رہا ہے اور ایسا ہی ہوگا۔ امریکہ کی جانب سے اس پالیسی کو ختم کیے جانے پر امکان ہے کہ اسے عدالت میں چیلنج کیا جائے گا۔ انڈونیشیا میں تلاش اور امداد کی ٹیمیں منگل کے روز ان 189 مسافروں اور عملے کی تلاش کا سوگوار کام انجام دے رہی ہیں جو اس وقت غرقاب ہو گئے تھے جب ان کا لائن ایئر جیٹ لائنر پیر کی صبح جکارتا سے اڑان بھرنے کے چند منٹ بعد ہی سمندر میں تباہ ہو گیا تھا۔ عہدیداروں نے پیر کی رات بتایا کہ 24 لاشوں کے بیگ شناخت کے لیے ہسپتال لائے گئے ہیں۔ حادثے کے مقام سے سینکڑوں دوسری اشیاء بھی ملی ہیں، جن میں طیاروں کے ٹکڑوں کے علاوہ کتابیں، بٹوے، سیل فونز، بیگز وغیرہ شامل ہیں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے منگل کے روز سعودی عرب پر زور دیا ہے کہ وہ اس بات کا انکشاف کرے کہ سعودی صحافی جمال خشوگی کو استنبول کے سعودی قونصلیٹ میں قتل کرنے کا حکم کس نے دیا تھا۔ پارلیمنٹ میں اخباری نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے اردوان نے کہا کہ خشوگی کے قتل کی تحقیقات جلد مکمل ہونی چاہیے۔ ترکی کی کوشش ہے کہ سعودی عرب ان 18 مشتبہ افراد کو اس کے حوالے کر دے جنہیں 2 اکتوبر کو خشوگی کے قتل کے بعد سے حراست میں رکھا گیا ہے۔ ترکی خشوگی کی لاش کو تلاش کرنے میں بھی سعودی عرب سے مدد طلب کر رہا ہے، جس کا ابھی تک کوئی علم نہیں ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی اہلیہ میلانیا منگل کے روز شمال مشرقی ریاست پینسلوینیا کے شہر پیٹسبرگ جائیں گے، جہاں وہ ان 11 یہودی ارکان کے خاندانوں سے تعزیت کا اظہار کریں گے جو پچھلے ہفتے ایک یہودی عبادت گاہ میں ایک حملے میں ہلاک ہو گئے تھے۔ تاہم کچھ یہودی لیڈر مطالبہ کر رہے ہیں کہ صدر اس وقت تک اس مسئلے سے دور رہیں جب تک وہ امریکی سفید فام پرستی کی مذمت نہیں کرتے۔ وائٹ ہاؤس نے پیر کے روز اس دورے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ صدر اور خاتون اول اس تاریخی شہر میں پیٹسبرگ کمیونٹی سے اپنے غم اور امریکی عوام کی ہمدردی کا اظہار کریں گے۔
اور برطانوی یہودیوں نے بھی پیر کے روز ان 11 افراد کی یاد میں شمع روشن کی جو پچھلے ہفتے امریکی شہر پٹسبرگ کی عبادت گاہ میں ہلاک ہو گئے تھے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی، اور ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔